बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। औरत और इस्लाम के सिलसिले में आज कुछ मज़ीद असूलों को हम समझेंगे। इन असूलों को हम एक नाम दे सकते हैं शख्सी हैसियत के कवानीन। बाज़ औक़ात उन जो हम 7 असूल पहले पढ़ चुके हैं, उन 7 असूलों के बाद 3 मज़ीद चीज़ें हैं जो शख्स से मुतल्लिक़ होती हैं, एक फ़र्द से मुतल्लिक़ होती हैं, इंडिविजुअल से। उसके पहलू से भी कवानीन में तब्दीली आती है। आफाकी असूल तोड़े जाते हैं, उनको तोड़ मरोड़ कर रख दिया जाता है शख्सी हैसियत की वजह से। शख्सी हैसियत में कई चीज़ें शामिल हैं। मसलन बायोलॉजिकल स्ट्रक्चर हमारा, तमाम कवानीन में मर्द औरत का फ़र्क किया जाता है, ये बायोलॉजिकल रीज़न से होता है। मसलन रज़ात का कानून कि बच्चे को दूध पिलाकर पालना है, ये मर्द से इसका तकाज़ा नहीं किया जा सकता, औरत से किया जाएगा। ये वो बायोलॉजिकल फ़र्क है जिसके वजह से एक शख्स बाप बनता है, एक शख्स माँ बनती है। तो ये तसव्वुर जो है कि जितने भी पूरी दुनिया में जितने भी कवानीन बनते हैं, सब में बायोलॉजिकल चीज़ों का ख्याल रखा जाता है। ऐसा नहीं है कि इसका ख्याल ना रखा जाए। मैंने पहले भी मिसाल दी थी अपने पहले सेशन में कि हम पब्लिक मकामात पे वाशरूम्स बनाते हैं, ये हमारी बायोलॉजिकल नीड है। इसका बनाया जाना लाजिम है। जिस इदारे में ये नहीं होगा वो बेवकूफ़ों का इदारा है कि वहाँ इतनी बायोलॉजिकल ज़रूरत का सामना नहीं, पेश नज़र नहीं रखा गया। तो बायोलॉजिकल चीज़ें जो हैं वो भी कवानीन में पेश नज़र होती हैं। ज़िम्मेदारियाँ डालते हुए, तक़सीम कार करते हुए, अदम हरज का ख़्याल रखते हुए, या आफाकी मसावात को चलाते हुए, या आफाकी अदल को चलाते हुए हमें बायोलॉजिकल चीज़ों का ख़्याल रखना पड़ता है तमाम इंसानों के। और ख़्वाह वो बचपना हो, ख़्वाह वो बुढ़ापा हो, ख़्वाह वो मर्द औरत होना हो, ये बायोलॉजिकल ज़रूरतें हैं हमारी। हमें भूख लगती है, लंच ब्रेक रखा जाता है इदारों के अंदर। क्यों? क्योंकि हमें भूख लगती है। पानी का इंतज़ाम किया जाता है क्योंकि हमें प्यास लगती है। और जदीद ज़माने में बाज़ दफ़ातर ऐसे बन गए हैं कि वहाँ सोने का इंतज़ाम किया जाता है कि जिसका काम करने को दिल नहीं चाह रहा, वो नींद आ रही है तो जाकर नींद पूरी कर ले ताकि वो बाद में फिर पूरी तरह काम कर सके। उनके लिए वहाँ खाना हर वक्त प्रोवाइड रहता है कि अगर भूख की वजह से काम नहीं हो रहा तो वो काम कर सके। तो जदीद तहज़ीब ने इसको मज़ीद इस चीज़ का ख्याल रखा है बाज़ जगहों पर। तो जो बायोलॉजिकल नीड्स हैं वो फ़र्द की मुख्तलिफ हो सकती हैं, लेकिन एक यूनिवर्सल नीड्स हैं जिसको हमने जबिल्लतों के कानून में समझा था। तो शख्सी तौर पर जो कि हम यहाँ देख रहे हैं, तो यहाँ पर जेंडर का एक फ़र्क आ जाता है। जेंडर असल में पेश नज़र नहीं है, वो बायोलॉजिकल नीड्स की वजह से फ़र्क पड़ता है। तो बायोलॉजिकल नीड्स जो हैं वो बहुत अहमियत इख्तियार कर जाती हैं जब हम कानून बनाने बैठते हैं। उसके बाद अगली चीज़ हमारी नफ्सियात है। नफ्सियात से मेरी मुराद यह है कि हमारी मेंटल कैपेबिलिटीज़ जो हैं वो मुख्तलिफ हो जाती हैं। मसलन यहाँ अब मैं सिर्फ जेंडर के पहलू से बात करूँगा, मर्द औरत के पहलू से, ताकि ये बात वाज़ेह हो कि मैं चूँकि हमारा मौजू यही है औरत और इस्लाम, तो उस पहलू से एक बुनियाद भी बन जाएगी। देखिए, मर्दों और औरतों के जो ज़हनी साख्त है वो मुख्तलिफ है। ये साइंसी तौर पर बात साबित हो चुकी है कि मर्दों का दिमाग का साइज़ औरतों के मुकाबले में कुछ फ़र्क होता है। ये बात साबित हो चुकी है कि मर्द एक ही वक्त में जो काम कर रहे होते हैं ज़हन का उतना ही हिस्सा इस्तेमाल करते हैं जितना वो उस वक्त काम कर रहे हैं। मसलन मैं इस वक्त गुफ्तगू कर रहा हूँ तो गुफ्तगू से रिलेटेड जितना सेक्शन रखा गया है मैं उसी को इस्तेमाल करूँगा। कुछ मालूमात वाला सेक्शन, कुछ लैंग्वेज वाला सेक्शन, ये दिमाग के 2 हिस्से काम कर रहे होंगे। लेकिन अगर मेरी जगह कोई खातून बैठी हुई हो तो इन 2 हिस्सों के अलावा एक जज्बात का हिस्सा भी काम कर रहा होगा। वो मसलन तजुर्बात में ये चीज़ जानने की कोशिश की गई कि एक ही इदारे में, एक ही माहौल में, एक ही काम करने वाले मर्द और औरत हजरात को एक स्कैनर के ज़रिए से देखा गया। तो अब जायज़ा ये लिया गया कि औरतें और मर्द जब काम कर रहे होते हैं तो क्या उनका दिमाग का कौन कौन सा हिस्सा काम कर रहा है। तो मसलन 2 अकाउंटेंट्स बैठे हुए हैं, एक मर्द है एक औरत है। जैसे ही उन्होंने काम शुरू किया है तो स्कैनर बताता है कि किस दिमाग के किस हिस्से में ब्लड फ़्लो ज़्यादा हो गया है, ऑक्सीजन ज़्यादा आ रही है। ये 2 स्कैनर काम करते हैं, ब्लड फ़्लो को और ऑक्सीजन की मिकदार को वहाँ डिटेक्ट करते हैं। तो देखा गया कि मर्दों का सिर्फ मैथमेटिक्स वाला सेक्शन, अकाउंट्स बुक को जो डील कर रहा है, बस वही एक्टिव हुआ है। औरतों के यहाँ ये देखा गया कि अकाउंट्स वाला सेक्शन भी बेदार है और एक जज्बात वाला सेक्शन भी बेदार है। तो
عورت سے انٹرویو کیا گیا کہ جب آپ یہ کام کر رہی تھیں تو اس وقت آپ کیا سوچ رہی تھیں؟ تو ایک عورت نے کہا جی کہ میری بیٹی اصل میں صبح لنچ لے کر نہیں گئی تو مجھے بار بار کام کرتے ہوئے خیال آ رہا تھا کہ وہ بیچاری کیا کرے گی، آج بھوک سے تڑپے گی، تکلیف ہوگی اس کو۔ دوسری عورت نے بتایا کہ میرا میاں صبح ناراض ہو کر گیا تھا تو میں سارا دن یہی سوچ رہی ہوں اس کو مناؤں کیسے، وہ کیسے ٹھیک ہوگا، کیا وہ زیادہ ناراض تو نہیں ہو گیا، کوئی چھوڑ تو نہیں دے گا مجھے۔ تو اس کے ذہن میں مسلسل یہ سارے وقت خیال آتا رہا۔ مرد سے پوچھا گیا تو اس کو کوئی اور خیال ہی نہیں تھا، بس وہ اپنے اکاؤنٹس پہ لگا ہوا تھا۔ یہ جو فرق ہے یہ بہت بڑا فرق ہے۔ اسی طرح لینگویج میں دیکھیے، عورتیں لینگویج کے لیے دونوں خانے استعمال کرتی ہیں، جذبات والا خانہ بھی اور لینگویج والا خانہ بھی، دونوں استعمال کرتی ہیں۔ چنانچہ عورتوں کے بارے میں یہ دیکھا گیا ہے کہ وہ زبان سیکھنے میں مردوں کے مقابلے میں بہت تیز ہے۔ ایک عورت ہو سکتا ہے 20 زبانیں سیکھ لے، ایک مرد ہو سکتا ہے کہ کم زبانیں سیکھے۔ ایج کے بعد بھی مرد ایک ایج کے بعد زبانیں سیکھنے ان کا پروسیس سلو ہو جاتا ہے، عورتوں کے ہاں زیادہ ہوتا ہے۔ ان کے ہاں لینگویج کی لٹریری سینس زیادہ ہوتی ہے، مردوں میں کم ہوتی ہے۔ ان کے ہاں شفقت، اپنائیت اور ایک آج کل نئی ٹرم بنی ہے ایموشنل انٹیلیجنس، اس میں عورتیں مردوں سے 1000 گنا آگے ہیں۔ مرد اس میں نکمے رہ گئے ہوئے ہیں، ان کو بعض چیزیں سمجھ نہیں آتی۔ اسی طرح خطرے کو بھانپنا، بری نگاہوں کو بھانپنا، یہ عورتوں کے اندر زیادہ ہوتا ہے مردوں کے مقابلے میں۔ حالانکہ مرد خطرے میں لڑ زیادہ اچھے طریقے سے سکتے ہیں، لیکن خطرہ بھانپنے میں خواتین زیادہ تیز ہوتی ہیں۔ یہ اب سائنٹیفک ریالٹیز ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب کوئی قانون بنایا جائے، کوئی ہدایات تجویز کی جائیں، تو پھر عورتوں کی اور مردوں کی نفسیات کا خیال رکھنا ہوگا، وگرنہ قانون چل نہیں سکے گا۔ عورتیں اس سے پریشان ہو جائیں گی یا مرد اس سے پریشان ہو جائیں گے۔ تو جتنی بھی ہدایات ڈیوائس کی جائیں گی اس میں یہ خیال رکھا جائے گا۔ یہ بھی نفسیات بھی اب ان آفاقی قانونوں کو، آفاقی اخلاق کو، فطرت کو کرٹیل کرے گی، پوری طرح سے نافذ نہیں ہونے دے گی۔ یہ ممکن نہیں ہے کہ ہم نفسیات کا خیال کیے بغیر قوانین بنا دیں۔ شخصی حیثیت میں تیسری چیز، پہلے بائیولوجی تھی، پھر ہم نے نفسیات کو دیکھا، اب ہم ایک اور چیز دیکھنے جا رہے ہیں، وہ سوسائٹی میں اس کی پوزیشن ہے۔ ہر آدمی کئی پوزیشنز رکھتا ہے۔ دنیا کے تمام انسان جتنے بھی جی رہے ہیں وہ سارے کے سارے اولاد تو ہیں، یہ ایک پوزیشن ہے، لیکن کچھ ماں باپ ہوں گے، کچھ بہن بھائی بھی ہوں گے، کچھ نہیں ہوں گے، کچھ کی ابھی شادی نہیں ہوئی، ماں باپ نہیں بنے، کچھ کے بہن بھائی نہیں ہوں گے، کچھ خواتین بیوی ہوں گی، کچھ نہیں ہوں گی، کچھ مرد شوہر ہوں گے، کچھ نہیں ہوں گے۔ یہ پوزیشنز ہیں۔ ان پوزیشنز کا بھی خیال رکھا جاتا ہے قانون دیتے وقت، خواہ وہ آپ کے مخصوص لوکل علاقائی تصورات سے پھوٹا ہو، خواہ وہ یونیورسل اخلاقیات سے پھوٹا ہو۔ ہم یہ نہیں کر سکتے کہ تمام مردوں کو باپ کی حیثیت سے دیکھنا شروع کر دیں، نہیں دیکھ سکتے، کیونکہ ان کی شادی نہیں ہوئی جن کی، ان کو کیسے باپ کی حیثیت سے دیکھیں، جن کی اولاد نہیں ہوئی ان کو باپ کی حیثیت سے کیسے دیکھیں۔ تمام عورتوں کو ہم ماں کی حیثیت سے دیکھنا نہیں کر سکتے۔ تو میری آپ کی جو پوزیشنز ہیں سوسائٹی کے اندر، جو سٹیٹس ہے، سوشل سٹیٹس، اس کا خیال رکھا جائے۔ میں طبقات کی طرف نہیں جا رہا، بلکہ جو بایولوجیکل جبلی چیزوں سے پیدا ہو رہا ہے، جو لازمی چیز ہے، طبقات برابر بھی کر دیے جائیں، یعنی ہم چلے جائیں کمیونزم میں تو وہاں بھی یہ تصورات ختم نہیں ہو سکتے۔ بلکہ مجھے کمیونزم سے بات یاد آ گئی کہ برزنیف جو روس کا صدر تھا، ایک زمانے میں وہ بیمار ہو گیا، وہ صوفے پر بیٹھ کر ہی سوتا تھا، وہ لیٹتا نہیں تھا۔ تو بیمار ہو گیا تو اس نے چھٹی لی سمرقند اور بخارا کی سیر کے لیے۔ تو اس نے اپنی والدہ سے جب جا کر کہا کہ میں سیر پہ جانا چاہتا ہوں، میں نے چھٹی لی ہے، تو اس کی والدہ نے پوچھا کہ تم بڑے کمیونزم کے ماہر ہو، ایکسپرٹ ہو اور حکومت چلا رہے ہو، تو کیا تمہارے مزدوروں کو بھی یہ فیسلٹی حاصل ہے؟ تو میں اس طبقے کی بات نہیں کر رہا ہوں، طبقات وہ بھی ایک مجبوری ہے، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے۔ جیسے ہم نے پیچھے اصول جانا کہ اللہ تعالیٰ نے معیشت کو تقسیم کر رکھا ہے، لیکن ہم فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں، مزدوروں کو بھی کر سکتے ہیں، بڑوں کو بھی کر سکتے ہیں، وہ ایک الگ چیز ہے، لیکن طبقات بھی ایک مجبوری ہے۔ مزدوروں نے موجود ہونا ہے، آفیسرز نے موجود ہونا ہے، ایلیٹ کلاس نے موجود ہونا ہے، مڈل کلاس نے بھی موجود ہونا ہے۔ یہ کوئی بھی تہذیب اس سے
بچ نہیں سکتی۔ تو یہ ہماری سوشل جو پوزیشنز ہیں، سٹیٹسز ہیں، ان کا لحاظ کرنا پڑتا ہے قانون کے اندر۔ تو یہ وہ آج 3 مزید چیزیں تھیں جو تمام قوانین کے پیچھے، خواہ آپ بنائیں، خدا بنائے، کوئی قوم بنائے، کوئی تہذیب بنائے، اس کے اندر لاشعوری طور پر پیش نظر ہوتے ہیں، لاشعوری طور پر۔ ایسا نہیں ہوتا کہ ہم بیٹھ کر شعور سے ایسا کر رہے ہوں، کبھی ایسا بھی ہوتا ہے، لیکن وہ پتہ نہیں کیا وجہ ہے کہ چونکہ انسان اپنے پورے وجود کے ساتھ سوچتا ہے، تو اس لیے پھر یہ ساری چیزیں اس کے پیش نظر ہو جاتی ہیں، اور کوئی قانون غلط بھی بن جاتا ہے تو پھر اس کو ٹھیک کرنے کے لیے یہی چیزیں آتی ہیں۔ مثلا میں ایک مثال دیا کرتا ہوں کہ اسلام پر اعتراضات اسلام ہی کی وجہ سے ہوتے ہیں۔ مثلا پردے کے قانون کو کہیں گے کہ آزادی روک دی، آزادی خود فطرت ہے، اسلام کے اندر ہے، تو اسلام پر اعتراضات اسلام ہی کی بنیادوں پہ ہوں گے، عدل کی اوپر اعتراضات عدل ہی کی وجہ سے ہوں گے۔ تو یہ انسانوں کے اندر ایک عجیب چیز ہے کہ وہ اسی جگہ پہ کھڑے رہتے ہیں جہاں اسلام ان کو کھڑا رکھنا چاہتا ہے۔ جو اصولی آفاقی حقیقتیں ہیں وہی رہتا ہے، کبھی فراموش ہو جاتا ہے اپنے مقاصد کے لیے، کبھی قوم کے مقاصد کے لیے وہ ان چیزوں کو توڑ دیتا ہے۔ لیکن بہرحال یہ 3 مزید چیزیں تھیں آج کہ ہم شخصی جو ہماری حیثیت ہے اس میں ہماری بائیولوجی، ہماری نفسیات اور ہمارا سوسائٹی میں پوزیشن کیا ہے، کس رشتے میں ہم کھڑے ہیں، کس تعلق میں ہم کھڑے ہیں، یہ بھی ان تمام آفاقی اصولوں کو جو پیچھے ہم پڑھائے ہیں یا مخصوص علاقائی قدروں کو کرٹیل کرتے ہیں، روکتے ہیں، پابند کر دیتے ہیں۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ اگلی نشست میں باقی باتیں کریں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔